jungle. Audio jungle. जलाल बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। मसीह खुदावन के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सभी सुनने और देखने वालों को मेरी तरफ से बहुत सारा सलाम। आज हम खुदावन के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से थोड़ी देर अपनी हदायत के लिए देखेंगे। ज़बूर नंबर 1 उसकी 6 आयात हैं, हम उनकी तलावत करेंगे। कलाम खुदा में यूँ लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। वो उस दरख्त की मानिंद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है, जो अपने वक्त पर फलता है और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता। सो जो कुछ वो करे बारवर होगा। शरीर ऐसे नहीं, बल्कि वो भूसे की मानित हैं जिसे हवा उड़ा ले जाती है। इसलिए शरीर अदालत में कायम ना रहेंगे, ना खताकार सादकों की जमात में, क्योंकि खुदावंद सादकों की राह जानता है, पर शरीरों की राह नाबूद हो जाएगी। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। अजीज़ों, यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा 2 तरह के लोगों की पहचान करता है। पहले नंबर पे रास्तबाजों की पहचान और दूसरे नंबर पर शरीरों की पहचान। जब हम पहली 3 आयात को देखते हैं तो उसमें हमें रास्तबाजों की पहचान नज़र आती है। पहली आयत बताती है कि जो मुबारक शख्स है या रास्तबाज शख्स है, उसकी पहचान ये है कि वो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता, बल्कि इसके निस्बत वो खुदा के आइन को, खुदा के अहकाम को सुनता है, पढ़ता है, मानता है, और खुदा जो उसकी सलाह करता है वो उस सलाह पर चलता है। फिर वो खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता, फिर ठठाबाजों की मजलिस में वो नहीं बैठता। हम अक्सर देखते हैं कि चंद जवान या बुज़ुर्ग जब बैठते हैं तो वो दुनियावी बातें करते हैं और उसमें एक दूसरे को हंसी मजाक करते हैं, जिसमें शायद किसी तीसरे बंदे की दिल आज़ारी होती है। तो खुदा का कलाम कहता है कि जो शख्स मुबारक है, जो रास्तबाज है, वो ठठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता। इसके बरक्स उसका दिल जो है, उसका ध्यान जो है, वो खुदा की शरीयत पर है, खुदा के आइन पर है, खुदा के अहकाम पर है, उन बातों पर है जो खुदा के मुंह से निकलती हैं। और खुदा का कलाम जो है वो उस शख्स को जो मुबारक है, जो रास्तबाज है, उसको उस दरख्त के साथ तशबीह देता है जो सरसब्ज़ है, जो पानी की नदियों के पास है। और जब हम पानी की नदियों के पास जो दरख्त हैं उन पर गौर करते हैं तो हम देखते हैं कि वो हमेशा सरसब्ज़ रहते हैं, वो कभी भी मुरझाते नहीं। तो खुदा का कलाम बिल्कुल उस दरख्त की मानिंद मुबारक शख्स को या रास्तबाज शख्स को तशबीह देता है कि वो बिल्कुल उसी दरख्त की मानिंद वो शख्स है। और फिर आगे जब हम देखते हैं तो खुदा का कलाम कहता है कि वो अपने वक्त पर फलता है। जैसे सरसब्ज़ दरख्त जो है, जो पानी की नदी के पास है, वो फलता है, बिल्कुल ऐसे ही जो रास्तबाज शख्स है वो अपने वक्त पर फलता चला जाता है, और फिर ना सिर्फ फलता है बल्कि फलदार भी ठहरता है।
تو خدا کا کلام ہمیں یہ راست باز کی پہچان بتاتا ہے۔ جب ہم چوتھی آیت سے آگے پڑھتے ہیں تو یہاں پر ہمیں شریروں کی بابت لکھا ملتا ہے۔ خدا کا کلام ہمیں شریروں کی پہچان بتاتا ہے کہ ان کی پہچان بالکل بھوسے کی مانند ہے جسے ہوا اڑا لے جاتی ہے، اور بھوسے کی حقیقت سے ہم بخوبی واقف ہیں۔ بالکل ہلکی سی ہوا کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ پر چلا جاتا ہے۔ جو شریر شخص ہے، جو ناراست ہے، وہ بالکل اسی بھوسے کی مانند ہے۔ اور پھر خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ وہ شخص جو شریر ہے وہ عدالت میں بھی کھڑا نہیں رہ سکتا، کیونکہ اس کی بنیاد جو ہے وہ شرارت پر ہے، وہ جھوٹ پر ہے۔ وہ نہ عدالت میں قائم رہ سکتا ہے اور نہ ہی صادقوں کی جماعت میں۔ تو جب ہم چھٹی آیت پر غور کرتے ہیں تو وہاں ہمیں لکھا ملتا ہے، کیونکہ خداوند صادقوں کی راہ جانتا ہے، پر شریروں کی راہ جو ہے وہ نابود ہو جائے گی۔ یہاں پر پھر ہمیں ساری اوپر کی جو 5 آیات ہیں ان کا نچوڑ ہمیں نظر آتا ہے۔ پہلے خدا ہمیں راست بازوں کی پہچان بتاتا ہے، پھر شریروں کی، ان میں فرق بتاتا ہے کہ ان کا مستقبل کیا ہے، یا ان کا آگے کی زندگی میں کیا حصہ ہے، یا وہ کس طرح سے جانے جاتے ہیں۔ اب شریروں کی راست بازوں کی ہم نے بات کی تو خدا کہتا ہے کہ ان کی راہ کو میں خود جانتا ہوں، جبکہ شریروں کی راہ کو خدا پھر نابود کرتا ہے۔ اور جب ہم دنیاوی اعتبار سے بھی دیکھتے ہیں تو بہت سارے ایسے لوگ ہمیں ملتے ہیں جو خدا ترس ہوتے ہیں، جو بھلائی کے کام کرتے ہیں، جو لوگوں کے ساتھ خوش اسلوبی سے پیش آتے ہیں۔ تو ہم اکثر ان کو یاد کرتے ہیں، ان کے بابت بات کرتے ہیں کہ یار وہ فلاں شخص بہت اچھے کردار کا، اچھے اخلاق کا مالک ہے، اور جبکہ ہم ایسے لوگوں کو بھی جانتے ہیں جن کا ہر وقت یہی کام ہے کہ وہ دوسروں کے متعلق بری باتیں یا منفی سوچ رکھتے ہیں، اور ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ لوگ ایسے شخص کو دور ہی سے دیکھ کر اپنا راستہ بدل لیتے ہیں۔ تو خدا بھی ہمیں بالکل ایسے ہی بتاتا ہے کہ جو راست باز ہے وہ پھلتا پھولتا رہے گا، وہ اس درخت کی مانند جو پانی کی ندیوں کے پاس ہے اور سرسبز ہے اس کی طرح بڑھتا چلا جائے گا، جبکہ شریر جو ہے وہ مزید مشکلات میں گرتا ہوا اس جہاں سے نکل جائے گا۔ اور ضرور ہے کہ ہم اس بات پر بھی غور کریں کہ آج میری زندگی کیسی ہے، کیونکہ خدا ہمیں اپنے کلام کے ذریعے سے سکھاتا ہے، ہماری تربیت کرتا ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کو کیسے لے کر چلنا ہے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ پر، اپنے کردار پر، اپنی زندگی پر غور کریں۔ اگر تو ہم بھلائی کرتے ہیں، اگر ہم خدا کے آئین احکام میں رہتے ہیں، اگر ہم اس کی شریعت پر دھیان کرتے ہیں، ہم ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتے بلکہ ہم صادقوں کی جماعت میں بیٹھتے ہیں، ان کے ساتھ خدا کے کلام کی بات کرتے ہیں، تو ہمارے لیے یہ بڑی اچھی بات ہے اور خوشی کی بات ہے، اور اس بات کے لیے ہمیں خدا کی شکر گزاری کرنا ضرور ہے۔ لیکن اگر ایسا نہیں تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی پر غور کریں اور خدا کے حضور میں جھکیں، خدا کے حضور اقرار کریں، خدا سے معافی مانگیں، تاکہ خدا ہمیں اس شرارت سے نکال کر، اس بری راہ سے نکال کر ہمیں اچھے راستے پر ڈالے اور اچھی سوچ بخشے، تاکہ ہم دوسروں کے لیے باعث برکت ٹھہریں اور لوگ جانیں کہ واقعی ہم زندہ خدا کے ماننے والے ہیں۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلے سے بہت برکت بخشے، آمین۔